अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है असीम शफकत और आप देख रहे हैं हंसी टीवी। आज हम उस जालिम माशरे के ऐसे पिसे हुए मजलूम तबके का जिक्र करेंगे जिन्हें हम अक्सर रोड्स पर, घरों में और मज़ारों पर भीख मांगते हुए काबिल तरस हालत के अंदर देखते तो हैं, मगर खौफ, बद्दुआ और हकारत की वजह से नज़रअंदाज कर देते हैं। ये है इस माशरे के अंदर शाहदौला के चूहे के नाम से मशहूर एक ऐसा तबका जिसके बारे में तरह तरह की रिवायात और कहानियाँ मशहूर हैं। ये लोग आखिर कौन हैं, ये कहाँ से आते हैं, इनका ये नाम कैसे मशहूर हुआ और इनकी ज़िंदगी की असल कहानी दरअसल है क्या, आइए जानते हैं। बरे-सगीर पाको हिंद के अंदर जब ज़ात पात का निज़ाम अरूज पर था और ऊंची ज़ात का हिंदू बरामन किसी भी शोदर ज़ात के साथ बैठकर खाना खाना भी पसंद नहीं करता था, इसे हकीर जानता था, तो इसी वक्त के अंदर कई औलिया अल्लाह ने इस निज़ाम को ख़त्म करने के लिए अपनी खानका तामीर की, जहाँ पर इनके साथ बैठकर वो खाना खिलाया करते और खाना इनमें तकसीम करते। हिंदू इस अमल से कि कोई बरामन लगने वाला खूबसूरत बुजुर्ग हमें इतनी इज्जत देता है, इसके दीन के अंदर ज़ात पात की कोई हैसियत नहीं, इससे बहुत मुतासिर हुए और इस्लाम कबूल करना शुरू कर दिया। इन बुजुर्गों की वफ़ात के कई सदियों तक इनकी खानकाहों के अंदर यूं ही लंगर चलता रहा, इनकी कब्रें भी इसी जगह पर मौजूद रही। मगर एक वक्त ऐसा आया कि यही मुसलमान जो कि हिंदुओं के अंदर तोहम परस्ती के अंदर पले बड़े थे और नस्ल दर नस्ल इसी तोहम परस्ती को आगे लेकर चल रहे थे, वापस इसी तरफ पलट गए। इन मज़ारों पर चादरें चढ़ाना, मन्नतें मांगना और दमाल, इस तरह की तमाम तोहम परस्तियों की मज़ारों पर शुरुआत हो गई, क्योंकि इन सब चीज़ों का तस्वुर हिंदुओं के अंदर मौजूद था, ना कि मुसलमानों के दीन में। और इस तरह से होते होते आज हम देखते हैं कि मज़ारों को शिर्क के अड्डों के अंदर और एक प्रॉफिटेबल कारोबार के अंदर बदल दिया गया है। इसीलिए क़यामत के रोज़ ये बुज़ुर्ग भी इन मुशरिक लोगों से ऐलान बरात करते हुए अल्लाह से कहेंगे कि ए अल्लाह, मेरा इन लोगों से कोई वास्ता नहीं। इनसे पूछें कि हमने इन्हें कब कहा था कि हमारी कब्रों को सजदागाह बनाएं, ये शिर्क करें। पाकिस्तान के शहर गुजरात के अंदर एक बुजुर्ग का मज़ार है जिनसे तरह तरह की तोहम परस्तियों और रिवायतें मशहूर हैं, और कहा जाता है कि जो भी यहाँ पर बे औलाद शख्स आकर दुआ मांगता है अपनी औलाद के लिए, इसकी हर दुआ कबूल होती है। और इन बुजुर्ग का नाम है सैयद कबीरुद्दीन शाहदौला दरियाई गंज बख्श। और जाहिर है कि ये शिर्क इनसे मंसूब किया गया है, क्योंकि दुआ एक इबादत है और इबादत सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला की ही जायज़ है। औलाद जैसी नेमत अता करना सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला के बस के अंदर है कि किसी को भी चाहे तो अता कर दे या किसी को महरूम रखे, जबकि गैरुल्लाह से औलाद के लिए मदद मांगना या कोई भी दुआ करना सीधा सीधा शिर्क है। मशहूर है कि यहाँ पर औलाद मांगने वाले को यह नेमत तो मिल जाती है, लेकिन अपनी पहली औलाद इन्हें इस खानका के हवाले करनी पड़ती है, जिसके बाद इस मज़ार के करता धरता इस बच्चे के साथ जो सलूक करते हैं, सदियों से जुल्म की मिसाल नहीं मिलती। और ये जुल्म सदियों से पर्दों के पीछे छुपा रहा, मगर मीडिया की तरक्की के बाद ये सब कट्टा चट्टा इस वक्त खुला जब बरतानिया की एक न्यूज़ रिपोर्टिंग टीम ने इस पर रिसर्च करने की कोशिश की, तो पता चला कि ये जालिम लोग इन बच्चों के सर पर लोहे या स्टील का एक कड़ा पहनाकर इस तरह से फिक्स कर देते हैं कि इनका दिमाग बढ़ना बंद हो जाए, क्योंकि बच्चे के दिमाग और इसकी जिस्मानी ग्रोथ वक्त के साथ साथ जवान होने तक होती रहती है, मगर ये लोग जब इसे रोकने की कोशिश करते हैं तो दिमाग मजीद ग्रोथ करना बंद कर देता है और बच्चा अपने होशो आवास और सोचने समझने की सलाहियत को खो देता है। वो एक जिंदा लाश बनकर रह जाता है जिसे अपने आस पास की कोई खबर नहीं होती, ना वो बोल सकता है, ना वो सुन सकता है, और ना ही उसे पता होता है कि ये लोग इसके साथ क्या कुछ कर रहे हैं या इसे क्या करवा रहे हैं। इसे अपने वजूद की खबर नहीं होती, और ऐसा सिर्फ इसीलिए कि ये खानका के लोग इससे भीख मंगवा सकें, लोगों की तोहम परस्ती का फ़ायदा उठाकर। क्योंकि इन्हीं लोगों ने मशहूर किया है कि इन शाहदौला की चूहियों की बद्दुआ बहुत लगती है, इसीलिए इन्हें हर सूरत भीख देनी चाहिए। हालांकि सच तो ये है कि ये अपने होश के अंदर ही नहीं होते, तो लॉजिकली जो बंदा अपने होश के अंदर नहीं है वो किसी के लिए बद्दुआ या दुआ कैसे कर सकता है। ये भी मशहूर है कि इनके सर पर एक पंजे का निशान होता है जो कि बाबा जी का आशीर्वाद या इनके हाथ का निशान है जिन्होंने ये औलाद दी, मगर सच ये है कि ये इसी कड़े का निशान होता है जिसकी वजह से सर की जिल्द बढ़ने की बजाय एक जगह पर इकट्ठी होकर इन हैवानों की सफाकी और दरिंदगी का निशान यूं छोड़ जाती है। औलाद देना या इससे किसी को महरूम रखना सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला की कुदरत में है, और ये बात सच है कि अगर अल्लाह के वली और नेक बंदे से कहा जाए कि वो आपके लिए अल्लाह से दुआ करें क्योंकि वो अल्लाह के करीब हैं, तो इसमें उस वक्त तक कोई हर्ज नहीं जब तक कि वो बुजुर्ग जिंदा हों, और दूसरा इनके लिबास से लेकर जिस्म तक और इनकी आदत से ये कंफर्म हो जाए कि वो अल्लाह के वली हैं, मांगने वाले नहीं बल्कि लोगों को देने वाले हैं। इन्हें देखकर अल्लाह की याद आती है।
بزرگ اور ولی اللہ کا درجہ تو انتہائی حقیر ہے، کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی جب زندہ تھے تو صحابہ کرام آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو وسیلہ بنا کر اللہ تعالیٰ سے دعا کروایا کرتے اور اللہ تعالیٰ آپ کی دعا کو قبول فرماتا۔ مگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات کے بعد کسی بھی صحابی نے جا کر روزے رسول پر ان سے دعا نہیں مانگی، حتیٰ کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت کے اندر جب قحط آیا، جانور بھوک سے مرنے لگے، فصلیں تباہ ہونے لگی، تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کے چچا ابن عباس کو لے کر ایک میدان کے اندر جمع ہوئے اور فرمایا، اے اللہ، جب تیرا رسول ہمارے درمیان موجود تھا تو ہم اس کے وسیلے سے تجھ سے بارش مانگا کرتے تھے، لیکن آج ان کے چچا کو لے کر آپ کے سامنے دعا کرتے ہیں کہ ان کی برکت سے ہم پر یہ مشکل آسان کر ہم پر بارش برسا۔ اور دیکھتے ہی دیکھتے کچھ ہی دیر کے بعد بارش برسنے لگی۔ ایسا نہیں ہے کہ ان بچوں کا دماغ قدرتی طور پر ایسا چھوٹا نہیں ہو سکتا، کیونکہ میڈیکل فیلڈ کے اندر یہ بیماری مائکروسیفلی کے نام سے جانی جاتی ہے، جس کے اندر بچے کا دماغ عام رفتار سے نہیں بڑھتا اور چھوٹا رہ جاتا ہے۔ اور اس بیماری کا شکار بچے آپ نے اکثر اپنے آس پاس یا محلے وغیرہ میں کہیں دیکھے ہوں گے، کیونکہ ایسے بچے پوری دنیا کے اندر پیدا ہوتے ہیں اور دماغ کی گروتھ نہ ہونے کی وجہ سے انہیں سنبھالنا انتہائی مشکل ہوتا ہے، اور اسی لیے پاکستان اور ہندوستان کے اندر ان بچوں کی مائیں ان بچوں کو دربار پر چھوڑ کر چلی جاتی ہیں تاکہ کوئی بھی انہیں بھیک کے اندر کھانا اور رہائش دے سکے۔ یوں اس دربار سے منسوب کر کے یہ بیمار بچے پورے پاکستان کے مزاروں پر آج بھی بھیک اور کھانا مانگتے ہوئے بے بسی کی تصویر بنے ہمیں نظر آتے ہیں، اور باقی رہی صحیح کسر یہ دربار مافیا پوری کر دیتے ہیں انہیں خود سے ایسا بنا کر۔ لوگ ان لوگوں سے دعائیں کروانے آتے ہیں جو کہ اپنے ہوش کے اندر ہی نہیں ہیں۔ کراچی میں عبداللہ شاہ غازی کے دربار پر موجود اس شخص کا نام ہے شاہ حسن، جس کی عمر 60 سال ہے۔ اس کے ساتھ بھی وہی ظلم کیا گیا جو کہ اس جیسے نہ جانے کتنے بے قصور بچوں کے ساتھ ان کے ماں باپ کی جہالت اور معاشرے کے ظلم نے کروایا۔ شاہ حسن نہ سن سکتا ہے، نہ سمجھ سکتا ہے، نہ بول سکتا ہے، اسے اپنے آس پاس کی کوئی خبر نہیں، اسے پتہ ہی نہیں ہے کہ اس سے کیا کام لیا جا رہا ہے، کیونکہ اسے اپنے گھر کے اندر رکھنے والا یہ شخص خود کچھ نہیں کرتا، بلکہ اس کا پورا خاندان شاہ حسن کی بھیک سے آنے والی آمدنی پر ڈیپینڈ کرتا ہے، وہی اس گھر کو چلا رہا ہے، اور یہ شخص اس کی آمدنی کو اپنا حق سمجھتا ہے۔ یہی سے باقاعدہ بھیک مانگنے اور لوگوں کے لیے دعا کرنے کا طریقہ بھی سمجھا رہا ہے۔ ایک ایسا شخص جس کو یہ پتہ ہی نہ ہو کہ وہ دنیا میں کیا کر رہا ہے، تو کیا جس شخص کو اپنی خبر نہ ہو، نہ اپنا ہوش ہو، کیا وہ کسی کے لیے دعا کر سکتا ہے؟ کیا اس کی دعا واقعی قبول ہو سکتی ہے؟ اور سب سے بڑی بات کہ کسی انسان کے نام کو جانور کے نام کے ساتھ منسوب کرنا، کیا اسلام میں اس کی کوئی اجازت موجود ہے؟ ان لوگوں کا نہ تو کوئی ریکارڈ حکومت وقت کے پاس موجود ہے، اور نہ ہی حکومت آج تک ان پر توجہ دے سکی ہے کہ انہیں ایک معذور شہری کے طور پر شناخت کر کے ان کا ٹھکانہ بنا سکیں اور یہ یوں در بدر ٹھوکریں نہ کھائیں۔ شاہ دولہ کے مزار سے صرف یہی باتیں منسوب نہیں ہے کہ وہ اولاد دیتے ہیں، بلکہ لوگوں کے درمیان یہ عقیدہ بھی پایا جاتا ہے کہ اگر ان کے دربار پر معذور بچوں کو لا کر دربار میں موجود تیل ان کے جسم پر مل دیں تو یہ ٹھیک ہو کر چلنے لگتے ہیں، جس کے بعد لوگ یہاں پر چاندی کے پتلے یا ان کے بت بنا کر لگا دیتے ہیں اور نذرانے چڑھانے واپس آتے ہیں، جس کی کمائی سے یہ خانقاہ کا کاروبار چلتا ہے۔ چاندی کے یہ بت جن کی آہستہ آہستہ یہ جاہل لوگ عبادت بھی شروع کر دیں گے، لٹکانا یہاں پر بالکل عام سی بات ہے۔ اس کے علاوہ لوگ یہاں پر جالی پر تالے بھی لگا کر چلے جاتے ہیں، اور جس کی منت پوری ہو جائے وہ واپس آ کر اپنی چابی سے اس تالے کو کھول لیتا ہے۔ ڈھول کی تھاپ پر قوالی اور رقص یہاں پر ہر وقت جاری رہتا ہے، جس کا نہ کوئی دین سے تعلق ہے، نہ کلچر سے، اور نہ ہی عقل سے۔ شاہ دولہ کے ان فقیروں کے بارے میں ایک عقیدہ یہ بھی مشہور ہے کہ ان کی نہ موت ہوتی ہے اور نہ نماز جنازہ، بلکہ جب ان کی موت کا وقت قریب آتا ہے تو یہ دربار کے کمرے کے اندر جا کر بند ہو جاتے ہیں اور اس کے کچھ ہی دن کے بعد کہیں پر غائب ہو جاتے ہیں، جو کہ سراسر جھوٹ ہے، اور لوگ توہم پرستی اور جہالت کی وجہ سے پہلے ان باتوں پر یقین رکھتے تھے، لیکن کیونکہ آج میڈیا کا دور ہے جس کی نظر سے کچھ بھی نہیں چھپ سکتا، تو اگر ان لوگوں کے اندر ذرا بھی سچائی ہے یا یہ اپنے دعوے کے اندر سچے ہیں تو اس منظر کو لائیو کیمرے کے سامنے چلا کر دکھائیں، اور آپ سبھی جانتے ہیں کہ ایسا تو کبھی نہیں ہونے والا۔ شاہ دولہ کے چوہوں کے نام سے منسوب یہ کاروبار سراسر چائلڈ ابیوز اور انسانیت کی توہین ہے۔ ہمارے معاشرے میں جان بوجھ کر بچوں کو اپاہج اور مزدور بنا کر ان سے بھیک منگوانے کے کاروبار سے کون شخص آج واقف نہیں؟ ایسے میں یہ شاہ دولہ کی چوہیوں کے نام پر گدا گری اور بھیک مانگنے کا یہ ایک طریقہ صدیوں سے چلا آ رہا ہے، جسے روکنا حکومت وقت کی ذمہ داری ہے، مگر افسوس کہ وہ اس میں مکمل طور پر ناکام ہو چکی ہے۔ اگر کسی بھی شخص کے ہاں اگر ایسی اولاد پیدا ہو جائے تو یہ اللہ کی طرف سے اس بندے کے لیے آزمائش ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ اپنے نیک بندوں کو ہی ان آزمائشوں میں ڈالتا ہے، اور آپ کو اس آزمائش کے بدلے میں اللہ سے راضی ہو جانا چاہیے، کیونکہ قیامت کے دن اس آزمائش کے بدلے میں اللہ تعالیٰ آپ کی مغفرت فرما دے گا اگر آپ نے کوئی کبیرہ گناہ نہیں کیا تو۔
اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں سمجھنے کی اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔